बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 6 जुलाई 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स ये पसंद करता है कि इसका रिज़्क खोल दिया जाए या इसके बाद इसे याद रखा जाए तो उसे दूसरों के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। मेरे दूसरे चैनल का लिंक कमेंट्स बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उस पर भी अहम मालूमात रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर की जाती हैं, उसे भी सब्सक्राइब कीजिएगा। सऊदी अदालत ने ख़बरदार किया है कि कुर्बानी कूपन की ख़रीदारी के लिए हदायत की पाबंदी ना करना काबिल सज़ा जुर्म है। खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तारी भी मुमकिन हो सकती है। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने ट्विटर पर एक अहम बयान जारी किया कि आज़मीन हज, सदका, फिदिया, हज और ईद उल ज़ुहा की कुर्बानी के कूपन इस्लामी तरक्याती बैंक IDB के सिवा किसी और इदारे की कुर्बानी स्कीम से ना ख़रीदें। कोई भी इदारा हुज्जाज के लिए फ़िदिये, सदक़े, हज और ईद उल ज़ुहा की कुर्बानी के कूपन जारी करने, फ़रोख्त करने और इनकी मार्केटिंग का इख्तियार नहीं रखता है। बयान में ख़बरदार किया गया है कि जो शख्स भी इन हदायत की पाबंदी नहीं करेगा, इसके ख़िलाफ़ पूछगछ और केस फाइल करने की कार्रवाई की जाएगी, जिस पर इसे सज़ा हो सकती है। गवर्नर मदीना मुनव्वरा शहज़ादा फैसल बिन सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ की निगरानी में 45,000 आज़मीन हज को मदीना मुनव्वरा से मक्कातुल मुकरमा मुंतकिल कर दिया गया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इन आज़मीन हज की बकिया अयाम मक्कातुल मुकरमा में गुजरेंगे। सऊदी वज़ारत हज उम्रा के तर्जुमान की जानिब से भी कहा गया कि आज़मीन हज को 1158 बसों के ज़रिए मक्कातुल मुकरमा मुंतकिल किया गया है। रवानगी से कबल मक्कातुल मुकरमा में इनकी रहाइश और तमाम खिदमात की फराहमी यकीनी बना दी गई थी। हुज्जाज की रवानगी इंतहाई बेहतरीन अंदाज में हुई, जिसके दौरान तमाम हज इदारों ने खिदमात पेश की। उन्होंने कहा कि हज मौसम के आगाज़ से अब तक सबसे बड़ी तादाद जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया गया है, ये 45,000 आज़मीन हज जो 1158 बसों के ज़रिए मदीना मुनव्वरा से मक्कातुल मुकरमा की मुक़द्दस सरज़मीन पर पहुँच चुके हैं। सऊदी हुकूमत की जानिब से कहा गया कि इस साल मैदान अरफात मस्जिद नमरा में हज का खुतबा राब्ता आलम इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल और दानिश्वर शेख डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ऐसी देंगे। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक ईवान शाही ने हज का खुतबा देने के लिए राब्ता आलम इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल के नाम की मंजूरी दे दी है। हज का खुतबा मुसलमानान इस्लाम के साथ दुनिया भर के इंसानों के लिए इस्लाम का इंसानियत नवाज पैगाम होता है। इस हवाले से डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल ऐसी आलमी मुआशरे को दरपेश मसाइल के लिए इस्लामी हल पैगामात की सूरत में पेश करेंगे। याद रहे, डॉक्टर अल ऐसी अदलिया में भी खिदमात अंजाम दे चुके हैं। वो राब्ता आलमी इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल बनने से कबल आला अदालतें के सरबराह के ओहदे तक भी पहुँच चुके हैं। मुतअद्दद ममालिक और आलमी अदारों और तंजीमों से अवार्ड हासिल कर चुके हैं। मलेशिया, वफाकी रूस, सेनेगाल, श्रीलंका, मिस्र, मुत्तहिदा अरब अमारात, पाकिस्तान, बल्गारिया वगैरह ममालिक से इन्हें एजाज़ात दिए गए हैं। लाहौर पाकिस्तान की मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी से PhD की एजाज़ी डिग्री भी इन्हें मिल चुकी है। सऊदी वज़ारत दिफ़ा के मातहत सेहत की खदमात के इदारे ने मक्कातुल मुकरमा, मिना, मुज़दलिफ़ा और अरफात, जिसे मशार मुक़द्दसा भी कहा जाता है, आज़मीन हज की खिदमत के लिए ज़रूरी तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। वज़ारत दफ़ा ने हुज्जाज को हंगामी सेहत की सहूलियात फ़राहम करने के लिए हेलीकॉप्टर मशार मुक़द्दसा पहुँचा दिए हैं। वहाँ फ़ील्ड और पहले से मौजूद
ہاسپٹل، امدادی صحتی مراکز کو چوکس کر دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت دفاع نے مکہ المکرمہ اور مشار مقدسہ میں لو سے یعنی گرمی سے متاثرین کے علاج اور موبائل میڈیکل ٹیموں کی سہولت بھی فراہم کی ہے۔ 400 سے زائد بستروں کا انتظام کیا گیا جو 24 گھنٹے مہیا ہوں گے۔ سعودی وزارت دفاع نے جدہ اور طائف کے ہاسپٹل میں حجاج کو ہنگامی صحت کی خدمات فراہم کرنے کے لیے ہیلی کاپٹر کا انتظام کیا ہے، کیونکہ جدہ اور اسی طرح سے جو طائف کے علاقے ہیں یہ کیونکہ مکہ المکرمہ اور خاص طور پر مشار مقدسہ کے قریب ہیں، اسی لحاظ سے یہاں انتظامات کیے گئے جو 24 گھنٹے سروس فراہم کریں گے۔ سعودی وزارت دفاع نے مشار مقدسہ میں حجاج کے محفوظ آمد و رفت کے انتظامات اور قافلوں کو ہیلی کاپٹروں سے نگرانی کے لیے بھی ویڈیو شیئر کی ہیں۔ سعودی وزیر تجارت ڈاکٹر ماجد القصبی نے کہا کہ کرونا وبا نے عالمی معیشت کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا، اب تک اس کے برے اثرات پوری دنیا پر پڑ رہے ہیں۔ سعودی وزیر تجارت نے پوری دنیا میں مہنگائی کی لہر کے اسباب کے حوالے سے بتایا کہ وبا سے نجات کے بعد اشیاء ضرورت کی رسد میں کمی اور طلب میں اضافے سے قیمتیں بڑھنے جا رہی ہیں۔ سعودی وزیر نے بتایا کہ اپریل 2021 میں انٹرنیشنل لیول پر جو جہاز رانی یعنی کہ سی پورٹ کے ذریعے جو بھی اشیاء کی معطلی تھی اس کی بنا پر اشیاء کی قیمتیں بڑھی ہیں۔ سعودی وزیر تجارت نے سرکاری رابطہ مہم کے تحت پریس کانفرنس میں کہا کہ یوکرین کے بحران نے بھی عالمی اشیاء کی قیمتوں میں کافی زیادہ اضافہ کیا۔ کرونا وبا اور یوکرین کے بحران نے دنیا کے بیشتر بندرگاہوں کو بند کر رکھا ہے۔ سعودی وزیر کا مزید کہنا ہے کہ مہنگائی ہر ملک میں ایک جیسی نہیں، ایک جگہ دوسری جگہ سے مختلف ہے۔ کئی چیزیں سعودی عرب میں اگر سستی ہیں تو پڑوسی ممالک میں مہنگی ہیں اور اسی طرح سے مختلف اشیاء کی قیمتیں اس کے الٹ بھی ہیں۔ 217 اشیاء کا ریکارڈ دیکھا گیا۔ پھر قیمتوں میں اضافے سے نمٹنے کے لیے سعودی حکومت نے ضروری اقدامات کر دیے ہیں، لہٰذا آنے والے دنوں میں سعودی عرب میں کچھ اشیاء کی قیمتوں میں مزید بہتری آ جائے گی۔ تمام تاجر جو منڈیوں میں کام کرتے ہیں، شہری اپنے قوانین کے مطابق کام کریں تاکہ سعودی عرب میں مہنگائی کو کنٹرول کیا جا سکے۔ مزید انہوں نے کہا کہ سعودی قیادت نے کھانے پینے کی چیزوں اور اشیاء صرف پر مہنگائی کے عالمی اثرات کو محسوس کرتے ہوئے مہنگائی سے نمٹنے کے لیے سعودی عرب میں کافی ساری اشیاء کی قیمتوں میں انشاءاللہ کمی بہت جلد دیکھنے میں آئے گی، اور سعودی عرب کی حکومت نے سعودی عوام کے لیے کچھ ضرورت مند خاندانوں کے لحاظ سے پیکج بھی جاری کیے ہیں۔ سعودی وزارت صحت نے کہا ہے کہ مکہ المکرمہ میں بروقت علاج فراہم کر کے پاکستان کے ایک معمر عازمین حج کی جان بچا لی گئی ہے۔ وزارت نے کہا کہ پاکستانی عازمین حج کو مسجد الحرام میں سینے میں شدید درد اٹھنے اور دل کی دھڑکن تیز ہو جانے پر جان لیوا صورتحال سے دوچار ہونا پڑا۔ سعودی عرب کے سرکاری ذرائع کے مطابق وزارت صحت نے کہا کہ پاکستانی عازمین حج کو کنگ عبداللہ میڈیکل سٹی کے ماتحت امراض قلب کے مرکز لے جایا گیا تھا۔ اس وقت اس کی دل کی دھڑکن تیز ہو گئی تھی اور سینے میں شدید درد تھا۔ ہاسپٹل کا کہنا ہے کہ پاکستانی عازمین حج کا فوری طور پر دل کا معائنہ کر کے مطلوبہ ایکس رے لیے گئے۔ رپورٹ سے پتہ چلا کہ دل کے پٹھے کمزور ہیں۔ ڈاکٹروں نے دل کی حرکت اچانک بڑھنے کے خدشات کے پیش نظر شاک ڈیوائس کا فیصلہ کیا۔ شاک ڈیوائس دل کے امراض کے لیے جدید ترین ٹیکنالوجی ہے۔ سعودی حکومت دوران حج مریضوں کو یہ مفت فراہم کر رہی ہے۔ سعودی وزارت صحت نے بیان میں مزید کہا کہ ڈاکٹروں نے پاکستانی مریض کے دل کی حالت میں ٹھہراؤ پر الیکٹرک کیتھرڈ طریقے سے اہم اقدامات کیے تاکہ دل کی دھڑکن دوبارہ تیز نہ ہو۔ ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ اچانک دل کی دھڑکن تیز ہو جائے تو ایسی صورت میں موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ سعودی عرب کا ایک ملک ملاوی ہے جہاں سے 1000 نرسیں سعودی عرب میں کام کرنے کے لیے آ رہی ہیں۔ سعودی عرب میں مختلف ممالک جس میں خاص طور پر فلپائن اور انڈیا سے متعلقہ نرسیں کافی کام کرتی ہیں۔ اب سعودی حکومت افریقی ممالک جیسے ملاوی اور دیگر ممالک ہیں یہاں سے بھی معاہدے کر رہی ہے اور باقاعدہ یہاں سے نرسیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ سعودی وزارت صحت نے کہا کہ ملاوی سے آنے والی نرسیں مختلف سرکاری اور پرائیویٹ ہاسپٹلوں کے علاوہ صحت کے مراکز میں بھی خدمات انجام دیں گی۔ صحت کے ادارے نے کہا کہ نرسوں کا انتخاب بہترین خدمات فراہم کرنے کے لیے
تجربے کی بنیاد اور صحت مند معیارات کے لحاظ سے کیا گیا ہے۔ دوسری طرف ملاوی کے حکام نے کہا کہ سعودی عرب کے علاوہ ہم امریکہ اور یورپی ممالک میں بھی نرسوں کو بھیجنے کی تیاری میں ہیں، لہٰذا ملاوی میڈیکل شعبے میں اس وقت بہترین خدمات انجام دے رہا ہے۔